بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. کنیر تو میرے مہتروں بھائی فدا صاحب جتنے بھی دور دراز تو مہمان ہیں راجا حفیظ بابر صاحب بہت سارے جتانیوں جی ماشاءاللہ جی انہوں نے جناب گلفام اثرت صاحب الفام بسم اللہ ویلکم جناب بسم اللہ جی بسم اللہ جی یہ خصوصی جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم نہایت استانے لائق جتنے بھی سارے بزرگ بدم نے اندر ہو جتنے بھی امن آباد سنگی دوست اس بستی اس علاقے اس ٹوک نال اس خطے نال تعلق رکھ رہے ہو دور دراز تو آئے ہو سارے کی میری طرفوں میری ساری پارٹی کی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام اج دی خوبصورت بزم اساں تساں اکٹھے ہونے نال سبب سب تو پہلے اس کریم رب دی مہربانی کہ جس نے خوشیاں دا موقع عطا کیتا اور اس خوشیاں دے موقع دے نال تے خوشیاں دا رنگ تے نال پٹواری ادب نے سنگ اساں تساں دی خدمت دی حاضر ہوئی ہاں جس طرح اگر اسٹیج سیکرٹری ندیم صاحب سے دسیا ساڑے عزیز گلفام اثرت صاحب مڑے نال انشاءاللہ اس کی اچھی محفل سناسن میں بھی کوشش کر سکوں جو کچھ جاننا اچھے انداز نال پیش کری سکاں یہ بزم جس خوشی نے اندر منعقد ہے جناب ولید طارق صاحب بزم نے دولہ دوستان کا محبت چاہتا ہوں انہیں مطابق اسا حاضر ہیں جناب راجہ آتف صاحب یو کے راجہ ارشد صاحب راجہ عرفان خان رضوان نواز صاحب خرم نواز صاحب شاڑے موسم پائی انہوں نے خصوصی محبت راجہ فیض جہانگیر راجہ اسماعیل راجہ عبیب راجہ زین صاحب سارے ان کے چاہتا اور محبت اور خصوصا اسا نہایت مشکور ہاں ساڑے مہمان ساڑی بزم نے اندر جناب راجہ اعجاز صاحب گجر خان جہانگی تھو میں ان کی بزم نے اندر ویلکم آخنا جناب محترم چودھری ظفر خان صاحب مندرا گجر خان تھو ساڑی بزم نے اندر جی ہیں ویلکم شیر خان حافظ امریش صاحب راجہ سکندر صاحب راجہ اظہر صاحب دیگر بھی جتنے سماعین محبت والے جنہ اپنا قیمتی ٹائم کڈیا آسانی ملے اللہ سارے کی شاد و آباد رکھے اساں تساں نے شکر گزاریا کوشش کرساں سو کی محدود کرن دی
معرفے کھڑی بیا محمد بخش رحمت اللہ علیہ روبی کشمیر نے فرمایا کہ صدا صدا ہاتھ آندا نہیں یہ کرما دا ویلا رب جانے نال سبب دے کد ہو سی مڑ ویلا کہ میلے سبب نالے قسمت نالے تے خوشی دی گل ہے کہ موقع خوشی نال ویسے بھی اکٹھے ہونے نے اور بے شمار سبب بھی ہونے لیکن اللہ پاک نے یہ بڑی مہربانی ہے کوشش کر سوں کہ محدود کرن لئی ایک دفعہ سب کو دل نال تاجداری ہر وہ اجم نکلما یاد کرو قدم نواز کریا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قسم دستور روایتی ثقافتی انداز میں چند منٹ ساز حسن اور اس کے بعد باقاعدہ محفل سروان بسم اللہ Thank you.
سب تو پہلے تسوں دوستو عزیزاں بھرا کے میری طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا کہ تسوں سارے چیز تو باہو بھی واقف ہو کہ سارے بھائی جناب راجہ ولی طارق صاحب انہوں نے شادی خانہ آباد کے سلسلے جا جناب پروگرام رکھ دو ہے جس نے جیسا تو سارے ساتھی انہوں نے خوشی شریک ہویا کوشش کریا جتنی کوئی دیر محفل ہوا ہے پیار خلوص محبت نال دے کے محفل سنے اساں بھی کوشش کر سکے تو دوستا پران ہے دل خوش کریا محفل میں مہمان خصوصی میرے بڑے بھائی جناب راجا اعجاز صاحب فخر چنگی اور جناب ساڑی موسن چودھری ظفر صاحب مندرا نال تعلق ہے آج نے محفل ہے جڑا خصوصی حکم سے میرے بھائی راجا پورن نواز صاحب اور جناب سارے بھائی راجا عرفان خان صاحب راجا رضوان نواز صاحب راجا آتف صاحب انہوں بھائی نے چاہت نے نال آج نے پروگرام رکھ دویا کوشش کر سکے جتنے تک بڑا ذہن کم کرنا یا عقل تنائی سوچ تو سب دوستوں نے پرانے دل خوش کریا دیوار ایک صدا کیتی ہے بسم اللہ
ساري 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 ساري
دے قابل استاد سائیں بڑی خوبصورت روائی سائیں صاحب نے پیش ہوئی اس مقام تے دائم اقبال دائم مرد قلندر نے لکھیا شاعر کرن بے شاعری مال ماری لیکن کیڑی گل ہے شاعر کرن بے شاعری مال ماری
Thank you.
کرم کرے تیری مہربانی کیونکہ آس تیرے کرم دا تیرے فضل دا تیری مہربانی دا دائم اقبال مدد کا نمبر لکھیا یا سبیل مالک تیرے بوئے تسا بگدا تیرا دار تو داتا ہی کنے اٹھا ساری مگدے ہیں نبی ولی شہید مرید مرشد تیرے بوئے تسا بگدا مولا میرے مولا دلان راز جانا لالا ہے تو آرہا تھی کوئی چیز ہونا ہے نہیں تو غریب تیرے اگر ہے صدقہ ریزے کے صدا کرنا روان سیس سجود کا مولا کیوں اس وقت ہے تیرے بعد مائی باپ کا پہن برا چڑھ گیا اپنے یار کا واسطہ میں نے یار کا بھکھ بکھا اصل دشا سارے دنیا داریا مالک اگر عرضی کرسا تو لازمی گانے کچھ نہ کچھ آپ ہے بستا ہے لیکن فقیر آنا تیرا سونیا منگا فضل تیرا کیوں فضل باج امید نہ کام لاوے باب رب ادا بتا دا ہے Thank you.
خسیر قدیر لالا او دین آلا او شبیر بسیر او قدرن رکھن آلا او قادر مغلق او رزق دین آلا حاضر سردار آجی میرا بھاو صاحب جنے Thank you.
تو ہے پردے کوش مولا پردے لاؤن دا بندہ کمین ہوگے بندہ دینو بھی مالکہ کو بھی جاندہ جس ویلے دنیا نے بیس کو آرام ایاسیاں نے اندر میں بھولا لیکن سرکاری علی نے فرمایا کہ دنیا جڑی ہے مصر مرداری اور اس کی چانہ دے جڑے ہو کتے الدنیا مدرات الاخرہ کہ جڑی دنیا ہی یہ آخرت بھی کھیتی ہے اس مقام کا مرحوم راجہ در بلائی سرکار نے شیر لکھنے کہ مالتی کی گالنا اعتراف ضرور کرنا ہے کیڑی گالنا مالک اے تیری قریبی ہوئی کہ میں اپنی غلطی مان لی جس میں نہ ٹھوکر لگی پھر تیرا ادھر نظر آ گیا لکھنے
جس طرح اوہدی بزم دی روٹین ہے اس نے مطابق چند دروائیاں آقا تاجداری ارگو جن آقا ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شان باق جس طرح انتظامیہ نے دوستان حکومہ اس نے مطابق دائم بار مرد دلندر نہ شیر بے ساتھ لکھنے ہیں قصور لے قلم کرسی جنت حور قصور لو قلم کرسی میں تو بات حضور پر نور دائے چودری ظفر صاحب میرے بھائی حافظ امریز صاحب اور جناب راجہ مرد نواز صاحب راجہ عطف صاحب انہوں نے چاہت اور جناب میرے بھائی راجہ عرفان صاحب راجہ رضوان صاحب انہوں نے چاہت مرحوم و مغفور یعقوب صفری صاحب فقان نے لکھا ہے شیر آواز گیتی تشریف ملکی تے اکیل باس پائے Thank you.
مقام تے صدر یجا ناظر صاحب سرکار چنگے بہرے دے نوں اڑے بھائی پوچھنا اوندا جے حضور ہوندے پوچھنا اوندا سرکار نے کیا کہ اساں تو سونے نبی نے امتیاں
شادي دل آج سوائے رکھنی رکھنی لیکن ایک ایسا ٹائم بھی آیا کہ رب نے کارخانہ کعبہ بتا نے نال بھرپور ہویا خانہ کعبہ فریاد کی تھی کہ مکی یہ امید ہی کہ اے مالک میں تیرا کارا آجا بتا نال بھرپورا لیکن اے امید رکھنا کہ تیری توحید بھی لاج رکھنا لا بھی آ رہا سا میں کچھ نہیں آگیا فریاد کر سا تو مردہ کے لندرہ میں عرض کی تھی میری تعمیر کی تھی ابراہیم خلیل میں مار تیرے چل گیا یا کفر بلا گیا میں بیت اللہ میں خود ہانا اندر حد آحد دیئے ایک دینے خوبصورتی پتھر دی بردی دی کیا کرنے چک بیٹا لکھڑکا ساتھ یا کھا بیٹھ کھا جا لڑی
Oh,
Come on, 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 come on
Thank you.
راتی رنگ نہ کھاوے عارف کٹی فرمانے Come on.
مرحوم راجي زبر سرکار نشير ہونے کے آپے
Oh,
ਨਹੀਂ ਲੇਦੀ ਨਾ ਵੇਖਿਆ ਜ਼ਬਰਦ ਮੈਨੂੰ ਰਾਤ ਪੁਰ ਕੇ ਖਵਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਰੱਖਿਆ ਅੱਖਿਆ ਦੋਸਤ ਉਹ ਮਹਿਬੂਬ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਮਾਲਕ ਆ ਲੇਕਿਨ ਆ ਤਾਂ ਸਹੀ ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਅੰਦਰ ਗੁਜ਼ਰਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੰਮਾਵਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਨਾਲ ਦੇ ਗਿਆ ਸਾਈ ਮਾਫੂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਨਾ ਸ਼ੇਰ ਟਿਕਣੇ ਵਈ ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਅਜਾਦੀ ਦੁਨੀਆ Thank you.
محبوب مرضی کا نام لگی آسم مرن دے ہو جاتا ہے لیکن کیا دوست پتہ مہربانی کریں کڑی گالی کو کروں سجنا کروں کر جاویں بے آس گتے کیوں تیرے پیروں کے یار رخ سارا
لیکن اچھا کہ دوست اے عارض تمنا جگ جسم نہ رکیواں نال بھریا ہوا میں تے کملا صدائی بنی کے لیے بجوا دا مارنا تیری گیت نہ پھکا کڑی گالی مرحوم راجہ دبر صاحب سرکار نہ شیر اس مقام نہ لکھنے ولكنك تجد انك تجد انك
ماسٹر توفیق رانی سوئی چیلیا نے لکھ رہے Yeah.
Shukur
سبرانی چاہتا ہوں کوشش کرسا کہ کسی نے پچھا ہاتھ رہنا راجا ونیم صاحب وافر جوا راجا اکرام صاحب سمانی نقلت راجا خرم وافر جوا راجا عدسام محبوب راجا سامر چودری انفر بھنڈا راجا زیاد وافر جوا حال جوا گروپ لکرسون میرے بھائی جناب راجا اجاز صاحب فخر چنگی انہوں نے چاہت نال شیر راجا زمور صاحب نے لکھیا بڑا پیارا شیر ہے آپ سرکار ایک صدا کی تھی Yeah.
اشتركوا
Thank you.
شكرا بڑا خوبصورت گیت پیش ہویا جس طرح بھائی نے چاہتا ہے جن تو بول میں پیش کرتا سمی نے میرے بھائی جناب آج نے محفل چیف گیسٹ دولا بیا ولید طارق صاحب انہوں نے چاہتا جناب راجہ شہزیب صاحب راجہ توفیق صاحب راجہ زین صاحب اور جناب فیضان صاحب انہوں نے چاہتا میرے بھائی راجہ خرم نواز صاحب انہوں نے چاہتا نماد نامی روٹے نال تعلق ہے اور جناب میرے بھائی چودھری سلمان گجر صاحب انہوں نے چاہت اور جناب میرے بھائی ہادی عظیم صاحب انہوں نے چاہت چودھری جاوید صاحب انہوں نے بھائی نے چاہت رال آواز کی تھی میرے بھائی احمد صاحب انہوں نے چاہت آواز کی تھی سمی میں دیوار بہواری وہ بہواری میں باری نہیں سمی
Thank you.
منزل سسيه
دے خرمرہ نے چاہ دی نکاح زیدہ انہوں نے ایک سوسی چاہتا آخر کار Thank you.
مہربانی جی سارے دوستوں کا شکریہ